बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दिल है कि आज दुआए कुमैल की फ़जीलत के बारे में कुछ कहूँ। दुआए कुमैल हज़रत ख़िज़्र अलैहिस्सलाम की दुआ है जो मौला अली ने नकल की है और तालीम दे रहे हैं कुमैल इब्न ज़ियाद को, जो सहाबी रसूल भी हैं और मौला अली के साथ भी उनका दौर गुजरा। मौला अली फरमाते हैं, ए कुमैल, जब खुदा की बारगाह में हाज़िरी देने लगो तो इस तरह जो इनकसारी के साथ दो कि या तो तुम सोच रहे हो कि तुम खुदा को देख रहे हो, वरना ऐसे जानो कि जैसे खुदा तुम्हें देख रहा है। ये दुआ खालिसतन अकीदाए तौहीद पर मबनी है। रिवायात में है कि जब मौला अली अलैहिस्सलाम ने खिलाफत का वक्त था तो आपने जब पहला खुतबा दिया और लोगों ने बैत शुरू की तो सासा बिन सोहान जो हैं, जो नबी करीम के सहाबी भी हैं, वो कहते हैं कि हमने किसी शख्स को देखा जो कि बहुत बरगजीदा थे और उन्होंने मौला अली से कोई मुकालमा किया तो मौला अली और उनके सिवा किसी को समझ ना आया और उसके बाद वो हज़रत अली अलैहिस्सलाम से मुलाकात करने के बाद चले गए। आप कहते हैं कि फिर हम में से कुछ लोगों ने ये सोचा कि मौला अली अलैहिस्सलाम से दरियाफ्त किया जाए कि आखिर ये कौन सी हस्ती थी। मौला ने फरमाया, ये हज़रत ख़िज़्र थे जो मुझसे मिलने आए थे। फिर हज़रत मालिक अश्तर और हज़रत अम्मार यासिर ने फरमाया कि या अली, क्या मुकालमा हुआ, हमें भी तो कुछ बताएं। फिर मौला ने अपने असहाब में से कुछ चंद असहाब का इंतखाब किया और फिर कहने लगे कि ख़िज़्र ने मुझसे कहा था कि ए अली, अल्लाह ने आपको अदले इलाही के नफाज का मौका दिया है, मैं इस खुशी के मौके पर आपको मुबारकबाद देने के लिए आया हूँ। मौला अली अलैहिस्सलाम कहते हैं कि मैंने फिर ख़िज़्र से कहा कि ए ख़िज़्र, खुशी के मौके पर तो कोई ना कोई हदिया, कोई ना कोई तोहफा दिया जाता है, तो इस खुशी के मौके पर हदिया क्या है। तो हज़रत ख़िज़्र ने फरमाया कि मैं आपको एक हकीमाना जुमला हदिया करता हूँ। हज़रत ख़िज़्र ने कहा कि कितना अच्छा है या कितना अच्छा हो कि साहिबान सरवत लोग फ़ुकरा के सामने आजिज़ी और इनकसारी के साथ हाजिर हों और अल्लाह से डरें। अब यहाँ बात ख़त्म नहीं हुई। ख़िज़्र ने कहा, या अली, आप तो खुद अबुल हिक्म हैं, इस खुशी के मौके पर आप कोई जुमला इरशाद फरमाइए। तो मौला फरमाते हैं कि मैंने फिर एक जुमला हदिया किया। मैंने कहा कि कितना अच्छा है कि फ़कीर अमीरों के आगे अकड़ कर बात करें, अल्लाह पर भरोसा करते हुए। वो जो खुददारी खुदा ने अता की है, वो जो खुद एतमादी खुदा ने अता की है। नबियों में सबसे पहले नबी हज़रत आदम, रसूलों में सबसे पहले रसूल हज़रत नूह, इमामों में सबसे पहले इमाम हज़रत इब्राहीम, वलियों में सबसे पहले वली हज़रत ख़िज़्र, और सारे वलियों का सिलसिला मौला अली अलैहिस्सलाम से चलता है। और वली वो होता है जो हमारी जानों पर हमसे ज़्यादा हक रखता है। अब मैं दुआए कुमैल पढ़ना चाहूँगा, क्योंकि दुआए कुमैल रिवायात में है कि हर शब जुम्मा जो है जिस घर में पढ़ी जाए वहाँ रिज़्क़ की बरकत होती है, वहाँ से शयातीन दूर भागते हैं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ए माबूद, मैं तुझसे सवाल करता हूँ तेरी रहमत के ज़रिए जो हर शय पर मुहीत है, तेरी कुव्वत के ज़रिए जिससे तूने हर शय को ज़ेरे नगी किया और उसके सामने हर शय झुकी हुई और हर शय ज़ेर है, और तेरे जबरूत के ज़रिए जिससे तू हर शय पर गालिब है, तेरी इज़्ज़त के ज़रिए जिसके आगे कोई चीज़ ठहरती नहीं, तेरी अज़मत के ज़रिए जिसने हर चीज़ को पुर कर दिया, तेरी सल्तनत के ज़रिए जो हर चीज़ से बुलंद है, तेरी ज़ात के वास्ते से जो हर चीज़ की फना के बाद बाकी रहेगा। और सवाल करता हूँ तेरे नामों के ज़रिए जिन्होंने हर चीज़ के अज्जा को पुर कर रखा है, तेरे इल्म के ज़रिए जिसने हर चीज़ को घेर रखा है, और तेरी ज़ात के नूर के ज़रिए जिससे हर चीज़ रोशन हुई है। ए नूर, ए कद्दूस, ए अव्वलीन में सबसे अव्वल, ए आखिरीन में सबसे आखिर। ए माबूद, मेरे उन गुनाहों को माफ़ कर दे जो पर्दा फाश करते हैं। खुदाया, मेरे वो गुनाह माफ़ कर दे जिनसे अजाब नाजिल होता है। खुदाया, मेरे वो गुनाह बख्श दे जिनसे नेमतें ज़ाइल होती हैं। ए माबूद, मेरे वो गुनाह माफ़ फरमा जो दुआ को रोक लेते हैं। ए अल्लाह, मेरे वो गुनाह बख्श दे जो उम्मीदों को मुनक़ता कर देते हैं। ए अल्लाह, मेरे वो गुनाह बख्श दे जिनसे बलाएं नाजिल होती हैं। ए मेरे खुदा, मेरा हर वो गुनाह माफ़ फरमा जो मैंने किया है, हर लग़्ज़िश से दरगुजर कर जो मुझसे हुई है। ए अल्लाह, मैं तेरे ज़िक्र के ज़रिए तेरा तक़र्रुब चाहता हूँ और तेरी ज़ात को तेरे हजूर अपना सिफारशी बनाता हूँ। तेरे जूद के वास्ते से सवाल करता हूँ
کہ مجھے اپنا قرب عطا فرما اور توفیق دے کہ تیرا شکر ادا کروں اور میری زبان پر اپنا ذکر جاری فرما۔ اے اللہ میں سوال کرتا ہوں جھکے ہوئے، گرے ہوئے، ڈرے ہوئے کی طرح کہ مجھ سے چشم پوشی فرما، مجھ پر رحم کر اور مجھے اپنی تقدیر پر راضی و قانع اور ہر قسم کے حالات میں نرم خو رہنے والا بنا دے۔ اے اللہ میں تجھ سے سوال کرتا ہوں اس شخص کی طرح جو سخت تنگی میں ہو، سختیوں میں پڑا ہو، اپنی حاجت لے کر تیرے پاس آیا ہوں اور جو کچھ تیرے پاس ہے اس میں زیادہ رغبت رکھتا ہوں۔ اے اللہ تیری سلطنت عظیم اور تیرا مقام بلند ہے، تیری تدبیر پوشیدہ اور تیرا امر ظاہر ہے، تیرا قہر غالب، تیری قدرت کارگر ہے اور تیری حکومت سے فرار ممکن ہی نہیں۔ خداوندہ میں تیرے سوا کسی کو نہیں پاتا جو میرے گناہ بخشنے والا اور میری برائیوں کو چھپانے والا ہو اور میرے برے عمل کو نیکی میں بدل دینے والا ہو۔ تیرے سوا کوئی نہیں ہے، تیرے سوا کوئی معبود نہیں، تو پاک ہے اور ہم تیرے ہی لیے ہیں۔ میں نے اپنے نفس پر ظلم کیا، اپنی جہالت کی وجہ سے جرت کی اور میں نے تیری قدیم یاد آوری اور اپنے لیے تیری بخشش پر بھروسہ کیا ہے۔ اے اللہ میرے مولا کتنے ہی گناہوں کی تو نے پردہ پوشی کی اور کتنی ہی سخت بلاؤں سے مجھے بچا لیا ہے، کتنی ہی لغزشیں معاف فرمائیں اور کتنی ہی برائیاں مجھ سے دور کیں، اور تو نے میری کتنی ہی تعریفیں عام کی جن کا میں ہرگز اہل نہ تھا۔ اے معبود میری مصیبت عظیم ہے اور بدحالی کچھ زیادہ ہی بڑھ چکی ہے اور میرے اعمال بہت کم ہیں اور گناہوں کی زنجیر نے مجھے جکڑ لیا ہے، لمبی آرزوؤں نے مجھے اپنا قیدی بنا رکھا ہے اور دنیا نے مجھ کو دھوکہ بازی سے اپنے فریب میں رکھا اور میرے نفس نے اپنی خیانت اور ہیلہ سازی سے مجھ کو فریب دیا ہے۔ اے میرے آقا میں تیری عزت کا واسطہ دے کر سوال کرتا ہوں کہ میری بد عملی اور بد کرداری میری دعا کو تجھ سے نہ روکے۔ اے اللہ تو مجھے میرے پوشیدہ کاموں سے رسوا نہ فرما جن میں تو میرے راز کو جانتا ہے اور مجھے اس پر سزا دینے میں جلدی نہ کر۔ جو میں نے خلوت میں غلط کام کیا، برے کام کیے اور ہمیشہ کوتاہی کی، اس میں میری نادانی، جہالت، خواہشوں کی کثرت اور غفلت بھی ہے۔ اور اے میرے اللہ تجھے اپنی عزت کا واسطہ میرے لیے ہر حال میں مہربان رہ اور تمام امور میں مجھ پر عنایت فرما۔ میرے معبود میرے رب تیرے سوا میرا کون ہے جس سے سوال کروں کہ میری تکلیف دور کر دے اور میرے معاملے پر نظر رکھ۔ میرے معبود میرے مولا تو نے میرے لیے حکم صادر فرمایا لیکن میں نے اس میں خواہش نفس کا کہا مانا اور میں دشمن کی فریب کاری سے بچ نہ پایا۔ اس نے میری خواہشوں میں دھوکہ دیا اور وقت نے بھی اس کا ساتھ دیا۔ پس تو نے جو حکم صادر کیا میں نے اس میں تیری بعض حدود کو توڑا اور تیرے بعض احکام کی مخالفت کی۔ پس اس معاملے میں مجھ پر لازم ہے تیری حمد بجا لانا اور میرے پاس کوئی حجت نہیں اس میں جو فیصلہ تو نے میرے لیے کیا ہے، اور میرے لیے تیرا حکم اور تیری آزمائش لازم ہے۔ اور اے اللہ میں تیرے حضور آیا ہوں جبکہ میں نے کوتاہی کی اور اپنے نفس پر زیادتی کی ہے۔ میں عذر خواہ و پشیماں، ہارا ہوا، معافی کا طالب، بخشش کا سوالی، تائب، گناہوں کا اقراری، سرنگوں اقبالی ہوں۔ جو کچھ مجھ سے ہوا نہ اس سے فرار کی راہ ہے، نہ کوئی جائے پناہ کہ اپنے معاملے میں اس کی طرف توجہ کروں سوائے اس کے کہ تو میرا عذر قبول فرما۔ اے پروردگار مجھے اپنی وسیع تر رحمت میں داخل کر لے۔ اے معبود بس میرا عذر قبول فرما، میری سخت تکلیف پر رحم کر اور بھاری مشکل سے رہائی دے۔ پروردگار میرے کمزور بدن، نازک جلد اور باریک ہڈیوں پر رحم فرما۔ اے وہ ذات جس نے میری خلقت، ذکر، پرورش، نیکی اور غذا کا آغاز کیا، اپنے پہلے کرم اور گزشتہ نیکی کے تحت مجھے معاف فرما۔ اے میرے معبود میرے آقا میرے رب کیا میں یہ سمجھوں کہ تو مجھے اپنی آگ کا عذاب دے گا جبکہ تیری توحید کا معترف ہوں میں؟ اس کے ساتھ میرا دل تیری معرفت سے لبریز ہے اور میری زبان تیرے ذکر میں لگی ہوئی ہے، میرا ضمیر تیری محبت سے گندا ہوا ہے اور اپنے گناہوں کے سچے اعتراف اور تیری ربوبیت کے آگے میری عاجزانہ پکار کے بعد بھی تو مجھے عذاب دے گا؟ ہرگز نہیں ہے میرے مولا، تو بلند ہے اس سے
کہ جسے تو نے پالا ہو اسے ضائع کرے، یا جسے قریب کیا ہو اسے دور کرے، یا جسے پناہ دی ہو اسے چھوڑ دے، یا جس کی سرپرستی کی ہو اور اس پر مہربانی کی ہو اسے مصیبت کے حوالے کر دے۔ اے کاش میں جانتا ہے میرے آقا، میرے معبود، میرے مولا، کیا تو ان چہروں کو آگ میں ڈالے گا جو تیری عظمت کے سامنے سجدے میں پڑے ہیں، اور ان زبانوں کو جو تیری توحید کے بیان میں سچی ہیں اور شکر کے ساتھ تیری تعریف کرتی ہیں، اور ان دلوں کو جو تحقیق کے ساتھ تجھے معبود مانتے ہیں، اور ان کے ضمیروں کو جو تیری معرفت سے پر ہو کر تجھ سے خائف ہیں، تو انہیں آگ میں ڈالے گا؟ اور ان اعضاء کو جو فرما برداری سے تیری عبادت گاہوں کی طرف دوڑتے ہیں اور یقین کے ساتھ تیری مغفرت کے طالب ہیں، تو انہیں آگ میں ڈالے گا؟ تیری ذات سے ایسا گمان نہیں، نہ یہ تیرے فضل کے مناسب ہے۔ اے کریم، اے پروردگار، دنیا کی مختصر تکلیفوں اور مصیبتوں کے مقابل تو میری ناتوانی کو جانتا ہے، اور اہل دنیا پر جو تنگیاں آتی ہیں میں انہیں برداشت نہیں کر سکتا، اگرچہ اس تنگی اور سختی کا ٹھہراؤ اور بقا کا وقت تھوڑا اور مدت کوتاہ ہے، تو پھر کیوں کر میں آخرت کی مشکلوں کو جھیل سکوں گا جو بڑی سخت ہیں، اور وہ ایسی تکلیفیں ہیں جن کی مدت طولانی، اقامت دائمی ہے، اور ان میں کسی میں کمی نہیں ہوگی، اس لیے کہ وہ تیرے غضب، تیرے انتقام اور تیری ناراضگی سے آتی ہیں، اور یہ وہ سختیاں ہیں جن کے سامنے زمین و آسمان بھی کھڑے نہیں رہ سکتے۔ تو اے میرے آقا، مجھ پر کیا گزرے گی جبکہ میں تیرا کمزور، پست، بے حیثیت، بے مایا اور بے بس بندہ ہوں۔ اے میرے آقا، میرے پروردگار، میرے سردار، میرے مولا، میں کن کن باتوں کی تجھ سے شکایت کروں اور کس کس کے لیے نالہ و شیون کروں؟ دردناک عذاب اور اس کی سختی کے لیے، یا طولانی مصیبت اور اس کی مدت کی زیادتی کے لیے؟ پس اگر تو نے مجھے عذاب و عقاب میں اپنے دشمنوں کے ساتھ رکھا اور مجھے اور اپنے عذابیوں کو اکٹھا کر دیا اور میرے اور اپنے دوستوں اور محبوں میں دوری ڈال دی، تو اے میرے معبود، میرے آقا، میرے مولا اور میرے رب، تو ہی بتا، میں تیرے عذاب پر صبر کر ہی لوں تو تجھ سے دوری پر کیسے صبر کروں گا؟ اور مجھے بتا کہ میں اگر تیری آگ کی تپش پر صبر کر بھی لوں تو تیرے کرم سے کس طرح چشم پوشی کر پاؤں گا، یا کیسے آگ میں پڑا رہوں گا جبکہ میں تیرے عفو و بخشش کا امیدوار ہوں۔ قسم ہے تیری عزت کی ہے میرے آقا و مولا، سچی قسم کہ اگر تو نے میری گویائی باقی رہنے دی تو میں اہل نار کے درمیان تیرے حضور فریاد کروں گا آرزومندوں کی طرح، اور تیرے سامنے نالہ کروں گا جیسے مددگار کے متلاشی کرتے ہیں، تیرے فراق میں یوں گریا کروں گا جیسے نا امید ہونے والے گریا کرتے ہیں، اور تجھے پکاروں گا، کہاں ہے تو اے مومنوں کے مددگار، اے عارفوں کی امیدوں کے مرکز، اے بیچاروں کی داد رسی کرنے والے، اے سچے لوگوں کے دوست، اے عالمین کے معبود، کیا میں تجھے دیکھتا ہوں تو پاک ہے اس سے؟ اے میرے اللہ، اپنی حمد کے ساتھ کہ تو وہاں سے بندہ مسلم کی آواز سن رہا ہے جو بوجہ نافرمانی دوزخ میں ہے، اپنی برائی کے باعث عذاب کا ذائقہ چکھ رہا ہے، اور اپنے جرم گناہ پر جہنم کے طبقوں کے بیچوں بیچ بند ہے، وہ تیرے سامنے گریہ کر رہا ہے تیری رحمت کے امیدوار کی طرح، اور اہل توحید کی زبان میں تجھے پکار رہا ہے اور تیرے حضور تیری ربوبیت کو وسیلہ بنا رہا ہے۔ اے میرے مولا، پس کس طرح وہ عذاب میں رہے گا جبکہ وہ تیرے گزشتہ حلم کا امیدوار ہے؟ یا پھر آگ کیوں کر اسے تکلیف دے گی جبکہ وہ تیرے فضل اور رحمت کی امید رکھتا ہے؟ یا آگ کے شعلے کیسے اس کو جلائیں گے جبکہ تو اس کی آواز سن رہا ہے اور اس کے مقام کو دیکھ رہا ہے؟ یا کیسے آگ کے شرارے اسے گھیریں گے جبکہ تو اس کی ناتوانی کو جانتا ہے؟ یا کیسے وہ جہنم کے طبقوں میں پریشان رہے گا جبکہ تو اس کی سچائی سے واقف ہے؟ یا کیسے جہنم کے فرشتے اسے جھڑکیں گے جبکہ وہ تجھے پکار رہا ہے؟ اے میرے رب، کیسے ممکن ہے کہ وہ خلاصی میں تیرے فضل کا امیدوار ہو اور تو اسے جہنم میں رہنے دے؟ ہرگز نہیں، تیرے بارے میں یہ گمان نہیں ہو سکتا، نہ تیرے فضل کا ایسا تعارف ہے اور نہ یہ توحید پرستوں پر تیرے احسان و کرم سے مشابہ ہے۔ پس میں یقین رکھتا ہوں اگر تو نے اپنے دشمنوں کو آگ کا عذاب دینے کا حکم نہ دیا ہوتا اور اپنے مخالفوں کو ہمیشہ اس میں رکھنے کا فیصلہ نہ کیا ہوتا تو ضرور تو آگ کو ٹھنڈی اور آرام بخش بنا دیتا اور کسی کو بھی آگ میں جگہ اور ٹھکانہ نہ دیا جاتا، لیکن تو نے اپنے پاکیزہ ناموں کی قسم کھائی
کہ जहन्नुम को तमाम काफिरों से भर देगा, जिन्नों और इंसानों में से, और ये मुखालिफिन हमेशा इसी में रहेंगे, और तू बड़ी तारीफ वाला है। तूने फजलो करम करते हुए बिला साबका ये फरमाया कि क्या वो शख्स जो मोमिन है वो फासिक जैसा हो सकता है? ये दोनों बराबर नहीं। मेरे माबूद, मेरे आका, मैं तेरी कुदरत जिसे तूने तवाना किया, और तेरा फरमान जिसे तूने यकीनी और महकम बनाया, और तू गालिब है उस पर जिस पर इसे जारी करे, इसके वास्ते से सवाल करता हूँ, बख्श दे अभी इस साथ में मेरे तमाम वो जुर्म जो मैंने किए, तमाम वो गुनाह जो मुझसे सरजद हुए, वो सब बुराइयां जो मैंने छुपाई, जो नादानियां मैंने जहल की वजह से की हैं, अलल ऐलान या पोशीदा रखी हों या जाहिर की हैं, और मेरी बदियां जिनके लिखने का तूने मुअज़्ज़िज़ कातिबीन को हुक्म दिया है, जिन्हें तूने मुकर्रर किया है कि जो कुछ मैं करूँ उसे महफूज करे, और उनको मेरे आज़ा के साथ मुझ पर गवाह बनाया, और उनके अलावा ख़ुद तू भी मुझ पर नाज़िर और इस बात का गवाह है जो इनसे पोशीदा है, हालांकि तूने अपनी रहमत से इसे छुपाया और अपने फजल से इस पर पर्दा डाला। वो माफ़ फरमा और मेरे लिए वाफर हिस्सा करार दे हर उस खैर में जिसे तूने नाजिल किया, या हर उस एहसान में जो तूने किया, या हर नेकी में जिसे तूने फैलाया, रिस्क में जिसे तूने वसी किया, या गुनाह में जिसे तूने माफ़ किया, या गलती में जिसे तूने छुपाया। या रब, या रब, या रब, ए मेरे माबूद, ए मेरे आका, ए मेरे मौला, मेरी जान के मालिक, ए वो जिसके हाथ में मेरी लगाम है, ए मेरी तंगी और बेचारगी से वाकिफ़, ए मेरी नादारी और तंग दस्ती से बाखबर। या रब, या रब, या रब, मैं तुझसे तेरे हक होने, तेरी पाकीज़गी, तेरी अजीम सफ़ात और इसमा का वास्ता देकर सवाल करता हूँ कि मेरे रात दिन के औकात अपने ज़िक्र से आबाद कर और मुसलसल अपनी हजूरी में रख, और मेरे आमाल को अपनी जनाब में कबूलियत अता फरमा, हत्ता कि मेरे तमाम आमाल और अस्कार तेरे हजूर विरद करार पाए, और मेरा ये हाल तेरी बारगाह में हमेशा कायम रहे। ए मेरे आका, ए वो जिस पर मेरा तकिया है, ए जिससे मैं अपने हालात की तंगी बयान करता हूँ। या रब, या रब, या रब, मेरे ज़ाहिरी आज़ा को अपनी हजूरी में कवी और मेरे बातनी इरादों को महकम व मजबूत बना दे, और मुझे तौफीक दे कि तुझसे डरने की कोशिश करूं और तेरी हजूरी में हमेशगी पैदा करूं, ताकि तेरी बारगाह में साबकीन की राहों पर चल पड़ूं और तेरी तरफ जाने वालों से आगे निकल जाऊं, तेरे कुर्ब का शौक़ रखने वालों में से ज़्यादा शौक़ वाला बन जाऊं, तेरे खालिस बंदों की तरह तेरे करीब हो जाऊं, अहले यकीन की मानिंद तुझसे डरूं और तेरे आस्ताने पर मोमिनों के साथ हाजिर रहूं। है माबूद, जो मेरे लिए बुराई का इरादा करे तो उसके लिए ऐसा ही कर, जो मेरे साथ मक्र करे तो उसके साथ भी ऐसा ही कर। मुझे अपने बंदों में करार दे जो नसीब में बेहतर हैं, जो मंजिलत में तेरे करीब हैं, जो तेरे हजूर तकर्रुम में मखसूस हैं, क्योंकि तेरे फजल के बगैर ये दर्जात नहीं मिल सकते। बवास्ता अपने करम के मुझ पर करम कर, बजरिया अपनी बुजुर्गी के मुझ पर तवज्जो फरमा, बवजह अपनी रहमत के मेरी हिफाजत कर, मेरी ज़ुबान को अपने ज़िक्र में गोया फरमा और मेरे दिल को अपना असीर मोहब्बत बना दे। मेरी दुआ बखूबी कबूल फरमा, मुझ पर एहसान फरमा, मेरे गुनाह माफ़ कर, मेरी ख़ताएँ बख्श दे, क्योंकि तूने बंदों पर इबादत फ़र्ज़ की है और उन्हें दुआ मांगने का हुक्म दिया और कबूलियत की ज़मानत दी। बस है परवरदिगार, मैं अपना रुख तेरी तरफ कर रहा हूँ और तेरे आगे हाथ फैला रहा हूँ। तू अपनी इज़्ज़त के तुफ़ैल मेरी दुआ कबूल फरमा, मेरी तमन्नाएं बर ला और अपने फजल से लगी मेरी उम्मीद न तोड़। मेरे दुश्मन जो जिन्नों और इंसानों से हैं उनके शर से मेरी किफ़ायत कर। ए जल्द राज़ी होने वाले, मुझे बख्श दे जो दुआ के सिवा कुछ नहीं रखता। बेशक तू जो चाहे करने वाला है। ए वो जिसका नाम दवा, जिसका जिक्र शफा और अतात तवंगरी है, रहम फरमा उस पर जिसका सरमाया महज उम्मीद है और जिसका हथियार गिरिया है। ए नेमतें पूरी करने वाले, ए सख्तियाँ दूर करने वाले, ए तारीकियों में डरने वालों के लिए नूर। ए वो आलम जिसे पढ़ाया नहीं गया, मोहम्मद वाले मोहम्मद पर रहमत नाजिल फरमा और मुझसे वो सलूक कर जिसका तू अहल है। खुदा अपने रसूल पर और बाबरकत आइम्मा पर सलाम भेजता है। बहुत ज़्यादा सलाम व तहय्यात जो उनकी आल में से हैं, बहुत ज़्यादा, बहुत ही ज़्यादा। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद। बारिला
یہ جو ہم نے ابھی دعائے کمیل پڑھی، اس کے صدقے سے ہمارے گھر میں رحمت نازل فرما، برکت نازل فرما، جس نے دعاؤں کا کہا ہے اس کی دعاؤں کو مستجاب فرما، جو پریشان حال ہیں ان کی پریشانی دور فرما، جن بچیوں کی وجہ سے پریشان ہیں کہ نیک رشتے نہیں آ رہے ان کے رشتے آئیں، پروردگار جو قرض دار ہے ان کا قرض ادا فرما، ہم جن پاک ہستیوں کے ماننے والے ہیں ان کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرما، ہر وقت اپنے سے ڈرنے کی توفیق عطا فرما، بار الہ ہمیں غیبت سے بچا، جھوٹ سے بچا، کینے سے بچا، نفرت سے بچا، یا اللہ امام زمانہ کے ظہور میں تعجیل فرما، بار الہ ہمیں ان کی فورس کا حصہ بنا، بار الہ جہاں جہاں مسلمان پس رہے ہیں وہاں وہاں مسلمانوں کو جو ہے ایک دفعہ پھر جو ہے اقتدار دے، یا الہی ہمیں معاف فرما۔ اللہ